اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم شب قدر کی خاص نماز وہ نماز کے جس کی اس قدر فضیلت ہے کہ انسان ابھی نماز کو مکمل کرے گا تو پروردگار اس کے اور اس کے والدین کے سارے گناہ معاف کر دے گا اتنا بڑا ثواب ہے شب قدر کی راتوں میں اس نماز کا یہ نماز 19ویں شب 21ویں 23ویں اور بعض روایت کے مطابق 27ویں شب میں آپ اس نماز کو پڑھیں یہ شب قدر کی خاص نماز ہے جو نماز دو رکعت نماز ہے دو رکعت نماز پڑھتا ہوں قربتاً اللہ یا یہ بھی کہہ سکتے ہیں کہ دو رکعت نماز پڑھتا ہوں شب قدر کی قربتاً اللہ سورہ الحمد کے بعد 7 مرتبہ سورہ توحید کی تلاوت کریں اور دوسری رکعت میں بھی سورہ الحمد کے بعد 7 مرتبہ سورہ توحید یعنی قل ھو اللہ احد کی تلاوت کریں اور اس کے بعد دعائے قنوت پڑھیں اور دعائے قنوت کے بعد رکوع سجود نماز کو مکمل کرنے کے بعد 70 مرتبہ اس ذکر کی تلاوت کریں استغفر اللہ و اتوب الیہ استغفر اللہ و اتوب الیہ ربی نہیں کہنا ٹھیک ہے 70 مرتبہ اس ذکر کی تلاوت کریں تو خالق کائنات اس نماز کے صدقے میں آپ کے اور آپ کے والدین کے گناہ معاف کر دے گا اور ان کے درجات کو بلند فرمائے گا اور پروردگار 83 سال 4 ماہ یعنی اس قدر عبادت کا ثواب آپ کے نامہ اعمال میں لکھ دے گا لہذا شب قدر کی راتوں میں اس نماز کو ضرور پڑھیں۔